क्या हुआ? बदर का मैदान। साथ में कौन सा मैदान? बदर का मैदान। आपको मालूम है बदर का मैदान कितने साहबा थे? अरे मशहूर है। साथ में कौन है? कितने साहबा थे? 300। बदर का मैदान। और अजीब व गरीब मामला, साहबा खड़े। भाई साथ में बोलो, साहबा खड़े 313। और अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में नेजा है। कहो अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में नेजा। और आप क्या कर रहे हैं? आप सारे साहबा को लाइन में खड़ा कर रहे हैं, इसलिए कि इस्लाम का पहला मारका गज़वा-ए बदर। भाई कहो ना, इस्लाम का पहला मारका गज़वा-ए बदर। तो अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में नेजा, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां खड़े, वहां से नेजा लेकर आप चल रहे, और 313 साहबा को कह रहे क़ूमू अला मसाफ़िकुम। हमारे नबी ऐलान फरमाते, सफ में खड़े रहो, सफ में खड़े रहो। एक लाइन बनी है भाई, एक लाइन बनी है। 313 को लाइन के पीछे खड़ा होना है, लाइन के आगे। अरे बोलो, लाइन के आगे। और अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में नेजा। अल्लाह के रसूल वहां से चले मुबारक कदमों से चले, और हमारे नबी एक ही ऐलान करे, लाइन में खड़े रहो, लाइन में खड़े रहो, लाइन के पीछे खड़े रहो। क़ूमू अला मसाफ़िकुम। कोई भी अपना कदम आगे न बढ़ाए। अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से चलते चलते आए। साहबा कितने खड़े हैं? इनमें एक सहाबी खड़े, नाम याद रखो, जिनका नाम है हजरत सिवाद। बोलो क्या नाम है? हजरत। हमारे यहाँ ये नाम रखने का रिवाज नहीं, लेकिन बहुत प्यारा नाम है, हजरत सिवाद रज़ी अल्लाह ताला। तो बीच में खड़े, उनका एक पांव आगे है। भाई यहाँ लाइन बनी हुई है, 313 के पांव ऐसे हैं, लेकिन ये सहाबी का पांव आगे। और अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से कहते हुए आ रहे हैं, भाई लाइन के पीछे अपना पांव, लाइन के पीछे, लाइन के पीछे। जब इनके पास आए, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, या सिवाद कुम मकामक। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, सिवाद पीछे पीछे, पांव पीछे। हजरत सिवाद ने जल्दी से पांव अपना, तो अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए। हजरत सिवाद का एक पांव आगे था, अल्लाह के रसूल ने फरमाया तो एक पांव, अरे बोलो ना, एक पांव। अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए। अब वहां से फिर हमारे नबी वापस तशरीफ ला रहे, और मुबारक कदमों से चले आ रहे, और एक ही ऐलान, भाई सफ में खड़े रहो, सफ में खड़े रहो, सफ में खड़े रहो। यहाँ आए कौन साहबी? हजरत सिवाद। उनके दोनों पांव आगे। भाई पहली मर्तबा गए तो अब दोनों पांव। अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिवाद, बात समझ में नहीं आती। मैंने यहाँ गुजरते हुए कहा था ना कि अपनी अपनी लाइन में खड़े रहो, और सबके पांव लाइन के पीछे। तुम्हारा एक पांव पीछे था, अभी दोनों पांव आगे आ गए। हमारे नबी ने फरमाया, सिवाद तुम मकामक, अपनी जगह खड़े रहो। ये कहकर हजरत सिवाद भी पीछे आ गए। अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए। अब तीसरा चक्कर लगा रहे, कौन? आका इनामदार ताजदार मदीना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीसरा चक्कर लगा रहे। आप अपने मुबारक कदमों से चले आ रहे। यहाँ पर आए तो हजरत सिवाद फिर दोनों पांव से। भाई एक मर्तबा कहा, दो मर्तबा कहा, तीसरी मर्तबा भी दोनों पांव से। अब अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, सिवाद माफ़ुइल अभी, क्या ये तुम्हारा क्या मामला है? ये क्या मामला? मैंने पहली मर्तबा कहा लाइन के पीछे खड़े रहो, दूसरी मर्तबा कहा लाइन के पीछे खड़े रहो, अभी फिर तुम्हारे दोनों कदम आगे। अल्लाह के रसूल के हाथ में क्या था? नेजा। आहिस्ता से अल्लाह के रसूल ने वो नेजा इनके पेट पर रखा और कहा, या सिवाद कौन मकामत। ए सिवाद, कितनी मर्तबा बताया जाए, अपनी जगह पर खड़े रहो। अल्लाह के रसूल ने नेजा इनके पेट पर रखा और कहा कि सिवाद अपनी जगह पर खड़े रहो। हजरत सिवाद तो और आगे आगे और आगे, और कहा, अल्लाह के रसूल बाद में खड़ा रहूंगा, पहले इंसाफ पूरा होगा। भाई मैं बाद में खड़ा रहूंगा, लेकिन पहले क्या होगा? साथ में बोलो, पूरा मजमा बोले, क्या होगा? अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, कौन सा इंसाफ? अल्लाह के रसूल ने पूछा, कौन सा इंसाफ? कहा, ओ हजरत सिवाद ने कहा, अल्लाह के रसूल, इंसाफ होगा। आपने नेजा मेरे पेट पर मारा, मैं भी नेजा आपके पेट पर मारूंगा। आपने नेजा सीधे मेरे पेट पर मारा कि सीधे खड़े रहो, तो आपका नेजा मेरे पेट पर लगा, तो मैं भी इसी तरह मेरा नेजा आपके पेट पर मारूंगा। बस इतना कहा। बताओ साहबा को बर्दाश्त होगा? अरे वो 313 को बर्दाश्त होगा? अरे बोलो ना, बदर वालों को बर्दाश्त होगा? अरे आज के मुसलमान को बर्दाश्त ना हो तो साहबा को कैसे बर्दाश्त होगा? वो सारे साहबा कहने लगे, सिवाद कैसी बात करते हो? अरे तुम नेज़े से हमारे नबी के पेट पर मारोगे? अरे हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। उस साहबा ने चिल्लाना चीखना शुरू किया, हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। और सामने जो थे उन्होंने भी खूब उछलना कूदना शुरू किया कि देखो अभी तो कुछ मामला शुरू नहीं हुआ, और यहाँ तो अंदर ही अंदर झगड़ा शुरू हो गया। अरे बात समझ में आई? अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया? सब खामोश हो जाओ। सिवाद बोलो, क्या चाहते हो? सिवाद ने कहा, मैं वही चाहता हूँ, इंसाफ चाहता हूँ। अगर आपने नेज़े को मेरे पेट पर मारा तो इंसाफ का तकाजा यह है कि मैं भी आपके पेट मुबारक पर नेज़ा। और बताओ ना, है ना इंसाफ यही है कि नहीं? अरे बोलो ना, इंसाफ यही है कि नहीं? कुरान में लिखा है भाई, कुरान में लिखा है, जैसी करनी, अरे है ना कुरान में, जैसी करनी वैसी। छठे पारे में, कौन से पारे में? छठे पारे में अल्लाह ने फरमाया, अन्नफ्स बिन्नफ्स वल ऐन बिल ऐन वल अनफ बिल अनफ वल उज़ुन बिल उज़ुन वस्सिन्न बिस्सिन्न वल जुरूह क़िसास।
قصاص. اللہ فرماتے یہ ہمارا فیصلہ ہے, جان کے بدلے جان, آنکھ پھوڑے تو اس کے بدلے میں آنکھ پھوڑی جائے, کوئی ناک کاٹے تو اس کے بدلے میں ناک کاٹا جائے, کوئی دانت توڑے تو اس کے بدلے میں دانت توڑا جائے. حضرت سواد نے فرمایا آپ کے قرآن میں انصاف ہے, اللہ کا حکم ہے انصاف. آپ نے میرے پیٹ پر نیزہ مارا, میں بھی آپ کے پیٹ پر, آپ کے پیٹ مبارک پر. بتاؤ مجمع میں سناٹا چھا گیا ہوگا کہ نہیں؟ اللہ کے رسول نے سب کو خاموش کر دیا سب, لیکن سارے صحابہ گرم. اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, سواد آ جا, لے نیزہ لے لے, اس لیے کہ تیرے پاس تو نیزہ ہے بھی نہیں, یہ لے لے میرے پیٹ پر مار لے. حضرت سواد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نیزہ لیا. کہا اللہ کے رسول ابھی بھی انصاف پورا نہیں ہو رہا. اللہ کے رسول نے فرمایا کیوں انصاف پورا نہیں ہوتا, میں نے تو تم کو نیزہ بھی دے دیا. کہا اللہ کے رسول آپ نے جب مارا تو میرے پیٹ پر کپڑا نہیں تھا, اور آپ کے پیٹ پر چادر مبارک ہے, آپ کے پیٹ مبارک پر چادر مبارک ہے, چادر مبارک ہٹا دو تاکہ ڈائریکٹ والا معاملہ رہے کہ آپ کا نیزہ ڈائریکٹ میرے پیٹ پر لگا تو میرا بھی نیزہ ڈائریکٹ آپ کے. میرے دوستو ہمارے بتاؤ ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی؟ ارے بولو نا سرکار دو عالم سے بڑھ کر کوئی نبی؟ لیکن یہ سارے صحابہ موجود ہے. اللہ کے رسول نے اپنی چادر مبارک کو ہٹایا, اور میں کبھی کبھی کہتا ہوں میرے پیاروں, جب نبی نے چادر مبارک ہٹایا ہوگا آپ کا پیٹ مبارک کتنا چمکتا ہوگا, کیسا دم. آپ کے بدن مبارک سے بڑھ کر تو کوئی بدن نہیں نا میرے پیاروں. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیٹ مبارک سے چادر مبارک کو ہٹایا اور کہا اے سواد آگے بڑھ, اب میرے پیٹ پر نیزہ مار لے تاکہ انصاف برابر ہوگا کہ میں نے جب مارا تو تیرے پیٹ پر چادر نہیں تھی, تو مارے گا تو میرے پیٹ پر بھی چادر نہیں. آجا سواد آگے آجا. حضرت سواد کے ہاتھ میں نیزہ تھا, یوں نیزے کو یوں ہوا کی طرف اڑایا اور سیدھے آئے اور ہمارے نبی کے پیٹ کو چومنا شروع کر دیا. ارے ہمارے نبی سے لپٹ گئے اور سواد روتے گئے. کبھی نبی کے پیٹ مبارک کو چومے, کبھی نبی کے کمر مبارک کو چومے, کبھی نبی کی گردن مبارک چومے, کبھی نبی کا پیشانی مبارک چومے. اللہ کے رسول نے فرمایا سواد یہ تو روتا جاتا ہے, یہ کون سا بدلہ ہے؟ ارے تو نیزہ مارنے والا تھا, یہ کون سا بدلہ کہ تو میرے جسد اطہر کو چومنا چاہتا؟ حضرت سواد نے فرمایا اللہ کے رسول کیا کوئی سوچ سکتا کہ آپ کے پیٹ پر نیزہ مارے؟ کیا کلمہ پڑھنے والا کبھی یہ سوچ سکتا کہ آپ کے پیٹ پر نیزہ مارے؟ ارے اللہ کے رسول آپ کے لیے تو ایک سواد ہے, اگر 100 جان ہوتی سب قربان کر دیتا, لیکن آپ کے بدن پر آج بھی آنے نہ دیتا. اور پھر کیا کیا حضرت سواد نے فرمایا اللہ کے رسول آپ کو معلوم ہے میں نے کیوں آپ کے پیٹ کو چوما؟ میں نے آپ کی پیٹھ کو چوما, آپ کی پیشانی کو چوما, آپ کے گالوں کو چوما. اللہ کے رسول آپ کو معلوم ہے میں نے کیوں چوما؟ اللہ کے رسول نے فرمایا تو بتا دے تو نے کیوں چوما؟ کہا اللہ کے رسول سامنے موت ہے, سامنے موت ہے, اس لیے کہ میرے پاس نہ کوئی تلوار ہے, نہ میرے پاس کوئی ہتھیار ہے, نہ میرے پاس کوئی تیر ہے, میں تو خالی ہاتھ آگے بڑھنے والا ہوں. سامنے موت ہے, میں چاہتا ہوں کہ قیامت میں اللہ مجھے پوچھے اے سواد کیا لے کر آیا؟ میں قیامت میں کہوں گا اے اللہ کچھ نہیں لے کر آیا, جب آیا ہوں میرے نبی کے بدن کو چومتا ہوا آ گیا ہوں, میرے نبی کے مبارک بدن کو چومتا ہوا. اور ہوا بھی ایسا ہی میرے دوستوں, جب بدر کا معرکہ گرم ہوا, کہو جب بدر کا معرکہ گرم ہوا اور عجیب و غریب حال ہوا, آسمان سے فرشتے اترنے لگے. اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ إِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو اتارا. خیر تھوڑی دیر میں بدر کے میدان میں خبر آئی, اللہ کے رسول کے کان میں خبر آئی سواد شہید ہو گئے. بھائی وہ سواد, اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ تم ابھی مجھے کہہ رہے ہو سواد شہید ہو گئے؟ ارے مجھے تو پہلے ہی جبرائیل نے بتا دیا, ارے وہ شہید ہوئے ہیں اور جنتوں کے دروازے کھل چکے ہیں. تو وہ صحابہ کہنے لگے اللہ کے رسول سواد تو بہت آگے نکل گئے. ہم بھی یہی سوچ رہے بھائی سواد تو ہم سے بہت, ارے اللہ کی قسم کتنے آگے نکل گئے کہ زندگی کا آخری عمل نبی کے بدن مبارک کو چومنا. ارے زندگی کا آخری عمل نبی کے مبارک بدن کو چومنا. ارے اللہ کی قسم میرے دوستوں, اگر زندگی کا آخری عمل کسی ولی کی پیشانی کو چوم لے اللہ جنت دے, تو جب نبی کو چوما ہوگا تو کیسی جنت ملی ہوگی؟ ارے بھائی ملی کہ نہیں ملی؟ تو سارے صحابہ کہنے لگے اللہ کے رسول سواد تو بہت آگے نکل گئے, آپ کے بدن مبارک کو چوما اور دفن ہونے سے پہلے اللہ نے جنت کے دروازے کھولے. ہمارے نبی نے کیا فرمایا؟ بدر کے میدان میں ختم ہوتے ہی ہمارے نبی نے فرمایا نہ قیامت تک آنے والا سواد کے مقام کو پہنچ سکتا ہے. ارے بولو نا قیامت تک آنے والا سواد کے مقام کو. صحابہ کرام
السلام نے کہا اللہ کے رسول وہ سوات کا مرتبہ کہ دفن ہونے سے پہلے جنت کے دروازے کھلے. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محبت کی جان ہے, اگر کوئی میرا امتی یہ طے کر لے کہ محبت کروں گا تو نبی سے محبت کروں گا, سچی محبت کروں گا, مرنے سے پہلے اللہ اس کے گناہ کو معاف کرے گا اور دفن ہونے سے پہلے اللہ جنت کے دروازے کھول دے گا. اللہ کو راضی کرنے کا دوسرا راستہ ہے نبی کی محبت میں آ جانا. بتاؤ یہ راستے پر کون کون آنے کو تیار ہے؟ نبی کی آ جاؤ. ہاتھ نیچے رکھو, ایک بات سن, نبی کی محبت میں آ جاؤ. اللہ کی قسم مرنے سے پہلے اللہ گناہ معاف کرے گا اور دفن ہونے سے پہلے اللہ جنت کے دروازے. لیکن شرط کیا ہے؟ نبی سے. میں نے پورا مجمع بولے نا تو میرے کو بھی سمجھ میں آئے. نبی سے اور بلند آواز سے نبی سے. اب محبت دو طرح کی ہوتی ہے. محبت ایک سچی ہے نا. ایک مرتبہ کوئی شوہر تھا, وہ ملا صفدر, دیکھ میں بولتا ہوں ان کو نہیں اچھا لگے تو تو لے لینا. ایک ان کے جیسا ہوگا ملا صفدر جیسا جو پوری دنیا بڑھاپے پہ جاتی ہے جوانی پہ جاتا ہے. ملا صفدر جیسا ہوگا, کوئی گھر میں گیا اور جا کے بیوی کو دو تھپڑ مار دیا. ارے بیوی کو دو تھپڑ دھار دھار. بیوی نے کہا اللہ یہ کیوں مارا؟ تارے اسی کو مارتے نا جس سے محبت ہوتی ہے, اسی کو مارتے نا جس سے محبت ہو. بیوی تو بروڑا کی 4-5 دھار دھار دھار. یہ کیا کر رہی؟ کہا محبت میں تم سے آگے ہوں. بھائی بات سمجھ میں ہے نا. محبت کتنی طرح کی ہوتی ہے, ایک سچی اور ایک صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ ایک سچی, ایک آپ ایمان سے کہو نا نبی سے کون سی محبت ہے؟ بولو نا, کائے کو بیان روکا دیا؟ نبی سے محبت سچی کہ جھوٹی؟ ایک بات سمجھنا, ایک بات سمجھنا. پیران پیر, غوث پاک, عالم ربانی, فیض سبحانی, شیخ عبد القادر, کیا کیا عجیب جملہ فرمایا. کہا جو محبت کے میدان میں اتر گیا وہ جنت کے میدانوں میں چلا گیا, اور جو محبت جھوٹی محبت میں اتر گیا, جھوٹی محبت میں اتر گیا, کہیں ایسا نہ ہو اس نے اپنا ایمان ہی کھو دیا. میرے دوستو دیکھو, اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بتاؤ سچی یا جھوٹی؟ سچی والے ہاتھ اوپر کریں بھائی, ماشاءاللہ اللہ قبول فرمائے. بھائی سچی محبت ہے بھائی, سب نے ہاتھ اٹھا لیا, مطلب جھوٹا والا کوئی نہیں. اور اللہ نہ کرے کوئی ہوئے, اللہ نہ کرے کوئی ہوئے, اس لیے کہ جھوٹی محبت, جھوٹی محبت, ارے جھوٹی محبت بیوی بھی قبول نہ کرے. کرے اگر بیوی کو یہ پتا چل جائے کہ اس کا کہیں چکر چلتا ہے, بتاؤ گھر میں رہنا سہنا چین سکون سب برباد. لاکھوں روپے تیرے پاس ہو گئے لیکن گھر میں چین سکون نہیں ملے گا. کیوں؟ اس لیے کہ محبت کے میدان میں کھوٹ آ گئی. ارے بیوی سے محبت کے میدان میں کھوٹ آ گئی تو گھر کا چین سکون ختم ہو گیا. محبت کرنے والوں کو کیا ملتا ہے؟ بھائی کریں گے, محبت کریں گے انشاءاللہ. بولو بولو ذرا جم کے کہو, آقا سے محبت کریں گے. بولو نا, آقا سے محبت کریں گے, پیغمبر سے محبت کریں گے. کہو ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی نہیں, ہمارے آقا سے بڑھ کر کوئی آقا نہیں, اللہ کے رسول سے بڑھ کر کوئی رسول نہیں, یہ مرتضیٰ مصطفیٰ مصطفیٰ سے بڑھ کر کوئی مرتضیٰ نہیں, راج دلانے سے بڑھ کر کوئی دلارا نہیں. اللہ کے نبی وہ نبی ہے, اللہ کے نبی وہ نبی, اللہ کی قسم وہ نبی ہے. آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر اللہ کے بعد اگر کسی کا درجہ ہے تو مصطفیٰ کا درجہ ہے صلی اللہ علیہ. دیکھو خدیجہ بہت محبت کرتی تھی, اتنی محبت کرتی تھی, میں صرف آپ کو ایک بات بتاؤں, اتنی محبت کرتی تھی کہ جب حضرت خدیجہ کے انتقال کا وقت آیا, پردہ فرمانے کا وقت, آخری وقت, کن کا؟ حضرت خدیجہ کا. جب آخری وقت آیا تو کیا فرمایا معلوم؟ کیا فرمایا؟ حضرت خدیجہ نے فرمایا اے میرے پیارے نبی, ہمارے نبی کی پہلی بیوی حضرت خدیجہ کیا فرماتی ہے؟ حضرت خدیجہ فرماتی میرے پیارے نبی میری آخری گھڑی آ گئی. آپ بھی تھوڑی دیر کے لیے سوچو دونوں میں محبت کا کیا عالم ہوگا, اللہ کے رسول میں اور حضرت خدیجہ میں. اور ہر میاں بیوی میں جب محبت ہوتی ہے تو اگر شوہر محمد مجتبیٰ ہو اور بیوی خدیجہ ہو تو محبت کا کیا عالم ہوگا. بس سننے جیسی باتیں, سننے جیسی بات. حضرت خدیجہ کی آخری گھڑی کیا فرماتی؟ اے میرے پیارے نبی میں تو دنیا چھوڑ کے جا رہی ہوں. اے میرے پیارے نبی میں دنیا چھوڑ کے جا رہی ہوں, میری 2 وصیت کو قبول کر لینا. ایک تو یہ وصیت کہ جب میرا انتقال ہو جائے, دیکھو خدیجہ بیوی ہے, کیا فرماتی؟ میرا انتقال ہو جائے, آپ نے جو کپڑا پہنا ہے نا اس کپڑے میں مجھے کفن دے دینا.
اس لیے کہ آپ کے بدن پر لگا ہوا کپڑا جب میرے بدن پر آئے گا تو وہاں اللہ کا عذاب کبھی بھی نہیں آئے گا. اس لیے پھر میرے پیارے نبی ایک احسان کرنا کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو آپ کی چادر مبارک میں مجھے کفن دینا. میں چاہتی ہوں کہ دنیا سے جاؤں تو آپ کی چادر مبارک لے کر جاؤ. اور پھر کیا فرمایا میرے پیارے نبی, شروع زمانے کی بات ہے, شروع زمانے کی بات, کیا فرمایا میرے پیارے نبی, آپ میری قبر میں اترو گے نا تو میرے چہرے کو قبلے کی طرف کر دینا اور انتظار کرنا. اس لیے کہ میں نے ایک لمبا زمانہ کفر میں گزارا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ تم تو چلے جاؤ اور اللہ میرے چہرے کو قبلے سے ہٹا دے. اس لیے انتظار کرنا. آپ قبر سے نکلنا نہیں, جب آپ کو یقین ہو جائے کہ میرا چہرہ قبلے کی طرف ہے تبھی آپ نکلنا, ورنہ ہو سکتا اللہ میرے چہرے کو قبلے سے. اللہ ہماری بھی حفاظت فرمائے. آج بھی حدیث پاک میں لکھا ہے جو بے نمازی ہوتا ہے نا, جو بے نمازی ہوتا, جب اس کو قبر میں رکھتے ہیں ابھی تو رشتے دار قبرستان چھوڑتے بھی نہیں, فرشتے آ کے اس کے چہرے کو قبلے سے ہٹا دیتے ہیں. اور کیا کہتے ہیں, جب دنیا میں تو نے قبلے کو نہیں دیکھا, اب کائے کو قبلہ دیکھتا ہے. ارے بات سمجھ میں آئی نہیں بھائی, بات سمجھ میں آ گئی. حضرت خدیجہ نے کتنی وصیتیں فرمائی, ارے بولو نا, حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے کتنی وصیتیں فرمائی وہ, اور یہاں پر انتقال ہوا, پردہ فرما گئی. کہو انا للہ و انا الیہ راجعون, کلمہ پڑھ کر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت خدیجہ الکبریٰ, ہماری ماں کی آنکھیں بند ہوئی, بولو ہماری ماں کی آنکھیں بند ہوئی. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو وصیت یاد تھی, آپ نے اپنی چادر مبارک دی تاکہ خدیجہ کا وہ کفن بن جائے. الحمدللہ, اللہ کی قسم اس سے بڑھ کر کوئی کفن نہیں ہوگا. ارے ہمارے نبی کے کپڑے سے بڑھ کر کوئی کپڑا ہوگا, بولو بولو ساتھ میں بولو, کوئی کپڑا ہوگا. ارے ہمارے نبی کے کپڑے سے بڑھ کر کوئی کپڑا ہوگا. ارے کپڑا تو ہم نے بھی پہنا, کپڑا آپ نے بھی پہنا, لیکن کون ہے جو زمین پر کپڑا پہنتا ہو اور اللہ آسمان پر اس کپڑے کا نام بلند کرتا ہو. ہمارے نبی چادر اوڑے, اللہ فرمائے یا ایھا المزمل یا ایھا المدثر, اللہ فرمائے وثیابک فطہر. حضرت علی کیا فرماتے, مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے کہ میرے نبی جو چادر اوڑا کرتے تھے نا, میرے نبی جو چادر اوڑا کرتے, حضرت علی کہتے کبھی کبھی میں جاتا تھا, اللہ کے رسول چادر تھوڑی دیر مجھے بھی دو نا, میں بھی پہننا چاہتا ہوں. حضرت علی فرماتے میں چادر پہنتا تھا, الحمدللہ پہنتا تھا, اس کے بعد میں پھر نبی کو جا کر دیتا تھا. لیکن حضرت علی فرماتے فرق اتنا تھا کہ میرے بدن پر جب وہ چادر آتی, وہ چادر, ارے بولو میرے بدن پر وہ چادر آتی تو وہ چادر, لیکن حضرت علی فرماتے اللہ کی قسم سے وہی چادر میرے نبی کے مبارک جسم پر جاتی تھی تو آپ رکھتے تھے کندھے پر, چادر ہوتی تھی زمین پر اور اس کی چمک نکلتی تھی آسمانوں پر, اس کی چمک کہاں اٹھا کرتی تھی. تو اب حضرت خدیجہ الکبریٰ نے, بھائی اس واقعے پر آ جاؤ, حضرت خدیجہ الکبریٰ نے کتنی وصیت فرمائی. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک دے دی کفن کے لیے. اب وہ گھڑی آئی, شروع زمانے کی بات کر رہا ہوں, شروع زمانے کی بات. حضرت خدیجہ کو قبر میں اتارنے کا وقت آیا, اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے, خیال آیا میری بیوی نے دوسری وصیت کی تھی, چہرہ بالکل قبلے کی طرف چہرہ کر دیا. اللہ کے رسول نے فرمایا الحمدللہ دونوں وصیت پوری ہو گئی, چہرہ قبلے کی طرف کر دیا. میرے دوستو سننا, دل کو ہلا دینے والی باتیں ہیں. چہرہ کہاں پر کیا, اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے ہٹے تو چہرہ پلٹ گیا. حضرت خدیجہ کا چہرہ پلٹ گیا, بالکل سیدھا, یوں رکھا تھا قبلے کی طرف سیدھا, آسمان کی طرف سیدھا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو خیال آیا, ہاں میری بیوی نے کہا تھا چہرہ قبلے سے ہٹ جائے گا. پھر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے چہرہ, بولو نا مبارک ہاتھوں سے چہرہ قبلے کی طرف, اور پھر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے ہٹے, چہرہ پلٹ گیا بالکل سیدھے آسمان کی طرف. ہمارے نبی کی آنکھوں میں آنسو آئے, دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ میری بیوی, اللہ میری بیوی ہے, خدیجہ میری بیوی ہے, اور تن من دھن سب مجھ پر قربان کر دیا تھا. جب مجھے کوئی مکہ میں پوچھتا نہیں تھا, خدیجہ نے مجھے پوچھا تھا. یہ خدیجہ کے بہت احسانات تھے, اے پروردگار اس بیوی کے میرے اوپر بہت احسانات تھے, اگر اس کے احسان نہ ہوتے تو نبوت کا یہ بوجھ اٹھانا میرے لیے مشکل ہو جاتا, یہ نبوت کی ذمہ داری اٹھانا میرے لیے مشکل ہو جاتی. اس خدیجہ کے میرے اوپر بہت احسانات ہیں, اللہ یہ میری بیوی ہے, چہرے کو قبلے سے مت ہٹا. یہ کہہ کر تیسری مرتبہ ہمارے نبی نے چہرے کو قبلے کی طرف کیا, ہمارے نبی پیچھے ہٹے, پھر چہرہ, بولو نا پھر چہرہ بالکل سیدھا آسمان کی طرف. حضرت جبرائیل آئے, کہو سبحان اللہ. حضرت جبرائیل آئے, ہمارے نبی زاروں قطار رو رہے. حضرت جبرائیل نے کہا روتے کیوں, مایوسی کا یا رسول اللہ کے رسول روتے کیوں. کہا جبرائیل میں رو تو کیا کروں, میری بیوی ہے, یہ میری بیوی نے تن من دھن سب کچھ مجھ پر قربان کیا, میرے اوپر بہت احسان ہے, آج میں اپنی بیوی کا چہرہ قبلے کی طرف کرتا ہوں, اللہ چہرے کو ہٹا دیتا. حضرت جبرائیل نے فرمایا مت کرو, قبلے کی طرف مت کرو, یہ قبلے کی طرف ہو بھی نہیں سکتا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا دل دہل گیا, جبرائیل کیا کہہ رہے ہو, ماں تقول یا جبرائیل, اے جبرائیل کیا کہہ رہے ہو, میری بیوی ہے, چہرہ قبلے کی طرف نہیں ہوتا. حضرت جبرائیل نے فرمایا اس لیے نہیں ہوتا کہ آپ کی بیوی ہے, اس لیے نہیں ہوتا کہ آپ کی بیوی ہے, آپ سے بہت محبت کرتی تھی, اسی لیے نہیں ہوتا. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری سمجھ میں نہیں آتا, مجھ سے محبت کرے اور چہرہ قبلے کی طرف نہ ہوئے. حضرت جبرائیل نے فرمایا ہاں آپ سے بہت محبت کرتی تھی, جان مال تن من دھن سب آپ کے قدموں پر نچھاور کیا. اللہ فرماتے ہیں اگر خدیجہ کا چہرہ قبلے کی طرف ہوتا ہے تو گھال پر مٹی لگ جاتی ہے,
تو گال پر مٹی لگ جاتی ہے. اللہ فرماتے میرے نبی کی بیوی ہے, میرے نبی کے حرم میں رہتی تھی, میرے نبی پر جان مال تن من دھن قربان کیا تھا, اس کے چہرے پر اس کے گال پر مٹی لگے مجھے گوارا نہیں. اللہ کہتے چہرے کو میں نے سیدھا کر دیا تاکہ قیامت تک وہ مجھے دیکھ کر مسکراتی رہے گی, میں انہیں دیکھ کر مسکراتا رہوں گا. میرے دوستو یہ محبت رسول کا کرشمہ ہے. اگر خدیجہ محبت کرے تو قیامت تک خدا کو دیکھ کر مسکرائے. میں اور آپ بھی نبی سے محبت کریں, انشاءاللہ ہم بھی قبر میں مسکراتے رہیں گے. ارے میرے پیارو آؤ, محبت کے میدان میں آؤ, ایک مرتبہ نبی سے پوچھ کے محبت کرو. میرے دوستو وہ دن دیر نہیں کہ میں اور آپ قبر میں جائیں گے. اللہ مدینے تک اتنا اجالا کرے گا, ہم قبر سے نبی کو دیکھتے رہیں گے, نبی اپنے روزے سے ہمارا دیدار کرتے رہیں گے. یہ حدیث پاک میں لکھا ہے. بلکہ میرے دوستو میں تو کہتا ہوں اللہ کی قسم, امانت کی کرسی پر بیٹھا ہوں, قسم کھا کر کہتا ہوں میرے دوستو, ایک بار محبت کے میدان میں, اللہ کی قسم جھوٹی نہیں, ایک بار نبی سے سچی محبت میں آ جاؤ. رات کو سوئے گا, تیرے نیند آنے میں دیر ہو سکتی ہے لیکن نبی کے خواب میں آنے میں دیر نہیں ہوگی. میرے دوستو نبی آئیں گے, خواب میں آئیں گے, اور میرے دوستو اپنا ہاتھ ہمارے ہاتھ پر بھی رکھیں گے, اپنا سینہ ہمارے سینے سے بھی رکھیں گے, ہم کو گلے سے لگائیں گے. ہمارے نبی بہت محبت کرتے ہیں میرے دوستو. ماں باپ نے جو ہم سے محبت کی ہے اس سے بہت زیادہ نبی ہم سے محبت کرتے ہیں. لیکن میرے دوستو محبت پیدا تو کرو. ہم کو تو چہرے پر داڑھی بھی پسند نہیں. جو نبی کے چہرے سے نفرت کرتا ہوگا وہ خواب میں نبی کو دیکھے گا. جو نمازیں چھوڑتا ہوگا وہ قیامت میں نبی کا دیدار کرے گا. ارے میرے دوستو وہ گھوش پاک پیرا نے پھر کیا بات کی, وہ نبی سے محبت ہی تو تھی کہ 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھ رہے ہیں. وہ نبی سے محبت تھی کہ 15 سال تک تہجد میں ہر رات قرآن ختم کرتے ہیں. وہ نبی سے محبت تھی کہ پیرانے پیر شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے اللہ کی قسم میں زمین پر بولتا تھا, اللہ آسمان پر فیصلہ کیا کرتا تھا. یہ محبت تو تھی نبی کی. ارے بولو ٹھیک ہے نہیں تھی محبت. آج ایک ایسا واقعہ سناتا ہوں جس میں ہمارا دل ٹھاٹھے مارے گا اور کہے گا اللہ کی قسم ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی. آپ کو معلوم ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک مشورہ ہو رہا ہے, یعنی ہمارے نبی کے اپوزٹ میں ایک مشورہ ہو رہا ہے جس کو قرآن نے ذکر کیا 90 پارے میں. مشورے میں یہ ہو رہا ہے کہ نعوذ باللہ محمد کو قتل کیا جائے, نعوذ باللہ محمد کو مکے سے نکالا جائے, نعوذ باللہ محمد کو قید خانے میں بند کیا جائے. یہ قرآن کریم میں لکھا, یہ مشورہ ہو رہا ہے. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے یہ مکہ والے مل کے مشورہ کرتے کہ محمد کو ذلیل کیسے کیا جائے. بولو صلی اللہ ہو. اللہ نے کیا فرمایا, تم زمین پہ پلاننگ کرتے ہو, میں آسمان پر پلاننگ کرتا ہوں. اور کس کی پلاننگ پاس ہو جائے گی؟ اب سننا برابر. اب مشورہ ہو رہا ہے, مشورے میں کوئی کہہ رہا ہے, اب مشورے میں بہت سارے لوگ بیٹھے, اس میں مشورے میں کوئی کہتا ہم کو ایسا لگتا ہے کہ یہ جادوگر ہے, کوئی کہتا ہم کو ایسا لگتا ہے کہ یہ نجومی ہے, کوئی کہتا ہم کو ایسا لگتا ہے کہ دماغ کا پرابلم ہے یعنی مجنون ہے, کوئی کہتا ہے کہ وہ شاعر ہے. ایسے آپس میں باتیں ہو رہی ہیں جس کو قرآن کریم نے ذکر کیا. اس کو بھی قرآن کریم نے ذکر کیا 27ویں پارے میں. اللہ نے فرمایا فَذَكِّرْ فَمَا أَنْتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ بِكَاهِنٍ وَلَا مَجْنُونٍ أَمْ يَقُولُونَ شَاعِرٌ نَتَرَبَّصُ بِهِ رَيْبَ الْمَنُونِ. اب یہ لوگ آپس میں ذکر کر رہے ہیں کہ جادوگر ہے, نجومی ہے, کاہن ہے. سننا, ان میں سے ایک جو بوڑھا آدمی تھا نا وہ کہتا ہے محمد کا ایک علاج ہے. سب سن رہے ہو نا, آپ لوگ سن رہے ہو نا, ایک علاج ہے. اب سب لوگ جمع ہوئے, آپ بتاؤ آپ مکے کے بڑے آدمی ہو, کیا علاج ہے؟ کہا یہاں سے دور ایک قبیلہ ہے, قبیلے کا نام سننا. کہا دور ایک قبیلہ, قبیلے کا نام ہے بنو عامر. بولو کیا نام ہے؟ کہا وہاں قبیلے میں ایک آدمی رہتا ہے اور لمبا چوڑا ہٹا کٹا پہلوان ہے, اور اس کو اوپر والے نے, کعبے کے پیدا کرنے والے نے وہ طاقت دی ہے کہ جادو ہو تو جادو کو بھی نکال دے, نظر ہو تو نظر کو نکالے, بندش ہو تو بندش کو نکالے, دماغ کا پرابلم ہو تو وہ دور کرے, بدن کا شریر کا کوئی بھی پرابلم ہے وہ اس کا علاج ہے. جب وہ بوڑھے نے یہ کہا تو سب مکہ والوں نے کہا تو پھر ان کو ہی بلا لینا چاہیے, وہ آ کے محمد کا علاج کرے. بولو صلی اللہ ہو. لیکن جب باتیں ہو رہی تھی نا, بوڑھے نے کہا ہم اس کو بلا تو لیں گے. کون سے قبیلے میں رہتا؟ بنو عامر. بولو کون سا قبیلہ؟ کہا بلا تو لیں گے لیکن ان کی فیس بہت ہیوی ہے.
पैसा बहुत लेते। तो सारे मक्का वालों ने कहा हम लोग तो यहाँ के बड़े जिम्मेदार है, हमारे पास तो प्रॉपर्टी जायदाद है, हम पूरा ठेला भर के तैयार रखेंगे और सोने की अशरफिया रखेंगे, सोने के दीनार रखेंगे। अरे वो ठेला दे देंगे लेकिन कम से कम मोहम्मद का इलाज तो होगा। ये कहकर सबने मशवरा किया और दूसरे दिन सब गए। कहाँ गए? कबीला बनू, और वो आदमी को दावत दी। उन्होंने कहा ठीक है मैं आ जाऊंगा, लेकिन फीस पैसा? कहा हम तो ठेला भर के तुमको देने वाले, तुम आने वाले कब? कहा कल मैं आऊंगा। अब सुनना, ये सारे मक्का वाले क्या कहते हैं, हम तो पहाड़ के पीछे छुप जाएंगे और हम वहां से आपको आपकी फीस दे देंगे और हम आपको बता देंगे कि मोहम्मद कहाँ है, बस आप वहां चले जाना और जाके इलाज करना। तो कबीला बनु आमिर के बड़े पहलवान लंबे चौड़े आदमी ने कहा अरे उसमें क्या है, मुझे तुम्हारी जरूरत भी नहीं है भाई, मुझे तो सीधे देखना है कि पेशेंट को हुआ क्या है, मुझे तुम्हारी क्या जरूरत है। दूसरे दिन वो आए, कबीले बनु आमिर के जो बड़े पहलवान थे ना वो आए, ऊंट पर बैठकर आए। ये सब पहाड़ के पीछे बोलो छुप गए और इन्होंने वो ठेला भी दे दिया। वो कबीला बनु आमिर वाले ने ठेला लिया और पूछा मोहम्मद कहाँ है? कहा वो काबे के पास बैठे। अब वो कबीला बनु आमिर वाले अपने ऊंट को लाए, ऊंट को साइड पर रखा, हमारे नबी के पास गए, यूं कंधे पे हाथ रखकर कहा मोहम्मद क्या हुआ आपको? बोलो सल्लल्लाहु, यानी हम बोलेंगे बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो कबीला बनु आमिर वाले कहते हैं मोहम्मद क्या हुआ? हमारे नबी ने फरमाया नहीं सफी शई, मुझे कुछ भी नहीं हुआ। कहा ये सारे मक्का वाले कहते हैं इन्होंने मुझे इतना बड़ा ठेला दिया है, इतनी बड़ी उजरत दी है, ये सारे मक्का वाले कहते हैं कि तुम्हें कुछ प्रॉब्लम है, तुम्हें जिन्नात का प्रॉब्लम है, जादू का प्रॉब्लम है, नजर का प्रॉब्लम है, दिमाग का प्रॉब्लम है। हमारे नबी ने फरमाया वल्लाहि लैसा फी शई, हमारे नबी ने फरमाया अल्लाह की कसम मुझे कुछ भी नहीं है। तो वो कबीला बनु आमिर वाले पहलवान ने कंधे पर हाथ रखकर कहा कि ये सब कहते हैं, तुम क्या कहते हो? तो हमारे नबी ने फरमाया मैं क्या कहता हूं, मैं कहता हूं अल्लाह एक है, मैं अल्लाह का नबी हूं, मैं अल्लाह का पैगंबर हूं, मुझ पर कुरान आता है, जिब्राइल मेरे पास आते, कुरान पाक मुझ पर उतरता है। बास वो कबीला बनु आमिर वाले ने कहा यही तो गलत है, तुम ये कहते हो कि अल्लाह एक है, तुम नबी हो, तुम पर कुरान आता है, जिब्राइल तुम्हारे पास आते, यही तो तुम्हारा प्रॉब्लम है, मुझे उसी का इलाज करना। हमारे नबी ने फरमाया इलाज बाद में करेंगे, पहले तुम मेरे साथ में चलो। ये कहकर हमारे नबी खड़े हुए, बोलो सुभान अल्लाह। और हमारे नबी ने अपना हाथ उनके हाथ में रखा, कहा चलो मेरे साथ में। अब सुनते जाना, आगे आगे हमारे नबी, पीछे वो पहलवान कबीला बनु आमिर वाले। एक मैदान आया, सामने कुछ दरख्त थे, बोलो सामने कुछ दरख्त, समझते हो ना, झाड़ थे। हमारे नबी ने उनकी तरफ देखा, वो कबीला बनु आमिर वाले पहलवान की तरफ देखा और हमारे नबी ने फरमाया ये दरख्त है, कहाँ है? कहा बुलाओ उनको। किसको बुलाने का? बोलो दरख्त आवे। हमारे नबी ने कहा बुलाओ। तो वो कबीला बनु आमिर वाले ने कहा मैं इलाज करने के लिए आया हूं, मैं एक डॉक्टर हूं, मैं इसका इलाज करता हूं, कोई जिन्नात, कोई जादू, कोई नजर, मैं दरख्त को थोड़ी बुलाऊंगा। हमारे नबी ने फरमाया चलो तुम नहीं बुलाओगे, मैं बुलाऊंगा। बोलो सुभान अल्लाह। अब पूरे मांगरोल वाले सुनना, जो बात पर मुझे जाना वो सुनना। हमारे आका मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगली मुबारक से इशारा किया और हमारे नबी ने फरमाया अल्लाह के हुक्म से दरख्त आ जा। अरे मेरे प्यारो, हदीस पाक में लिखा दरख्त अपनी जगह से उखड़ गया और उखड़ने के बाद धीरे धीरे चलने लगा, जैसा कोई ऊंट रेगिस्तान में चलता हो। चलता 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 वो दरख्त करीब आ गया। बोलो दरख्त करीब आ गया। सिर्फ करीब नहीं आया मांगरोल वालों, वो दरख्त के करीब आया और हमारे नबी को सजदा किया। बोलो हमारे नबी को झुक गया, सजदा किया। फिर हमारे नबी ने फरमाया उठ जा, वो दरख्त फिर खड़ा हो गया। हमारे नबी ने कहा चला जा, वो चला गया। हमारे नबी ने फरमाया अपनी जगह ठहर जा, वो ठहर गया। सब हो गया। हमारे नबी ने उनको देखा, वो जो पहलवान थे ना उनको देखा तो रो रहे। हमारे नबी ने पूछा क्या हुआ तुमको? कहा मुझे कलमा पढ़वा दो। अरे बोलो सुभान अल्लाह, मुझे कलमा पढ़ा। हमारे नबी ने देखा कलमा पढ़ने वाला, हमारे नबी ऐसे गए, यूं गले लगाया। हमारे नबी की आंखों में आंसू और एक आवाज आई, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हमारे नबी यूं गले लगाए और इतना रोए, इतना रोए। वो पहाड़ के पीछे से वो सब देख रहे, कौन? मक्का वाले, कि ये तो कलमा भी पढ़ लिए। फिर हमारे नबी ने फरमाया चलो आओ, काबे के पास लेकर आए। हमारे नबी ने वजू का तरीका बताया, उनके पास वजू करवाया और हमारे नबी ने फरमाया कबीले बनु आमिर वाले तुम 2 रकात नमाज पढ़ो कि अल्लाह ने तुम्हें जहन्नम से आजाद कर दिया। मैं भी 2 रकात पढ़ूंगा कि अल्लाह ने मेरे उम्मती को जहन्नम से बचाया। फिर हमारे नबी बहुत देर तक बातें करने लगे, बातें करने लगे। सुनना, अब पते की बात सुनना। हमारे नबी ने पूछा तुमने ईमान क्यों कबूल किया?
भाई सब आप लोग कान खोलकर सुने, ईमान क्यों कबूल किया? तो वो कबीला बनु आमिर वाले ने कहा, मेरे नबी मैं आपको सही बताता हूं, मैंने इसलिए ईमान कबूल नहीं किया, सुनना, मैंने इसलिए ईमान कबूल नहीं किया कि आप दरख्त को बुलाए और दरख्त आ गया और फिर आपने दरख्त को भेजा, दरख्त चला गया। ओ कहते, वो कबीला बनु आमिर वाले कहते, मैंने बहुत किताबें आसमानी पढ़ी है, ये दरख्त को बुलाए और दरख्त गया, इसलिए मैंने ईमान कबूल नहीं किया। मैंने इसलिए ईमान कबूल किया कि दरख्त ने तुमको सजदा किया और अल्लाह का फैसला है कि दरख्त जो है वो नबी के अलावा किसी को सजदा नहीं करते, वो करते हैं तो नबी को करते, नबी के सिवा किसी को सजदा। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, इस्लाम जिंदाबाद, रहबरा रहनुमा मुस्तफा मुस्तफा अहमद अली साहब जिंदाबाद। भाई अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। उस कबीले बनु आमिर वाले ने कहा कि नबी दरख्त अगर सजदा करते तो नबी को करते, नबी के सिवा, मतलब है कि आप नबी है। अब सुनना, जब वो वहां से जाने लगे कबीले बनु आमिर वाले, तो वो सारे मक्का वाले आ गए और कहने लगे हमने आपको पैसा दिया, आप तो वहां जाकर उनके बन गए। इन्होंने वो पैसे का ठेला वापस कर दिया, कहा मेरे नबी ने मुझे जन्नत की बशारत दी, कहा लेकिन हमने तो आपको इलाज के लिए भेजा था, कहा यही तो प्रॉब्लम हो गया, मैं समझा कि मैं डॉक्टर हूं, वो पेशेंट है। वहां जाके पता चला तबीब और डॉक्टर वो थे, मरीज तो मैं बन के गया हुआ था। अल्लाह हमारे प्यारे नबी की शान। तो बताओ भाई, सब लोग बताओ, मुस्तफा का दामन कौन कौन मोहब्बत करता था? हाथ ऊपर करो ना, हाथ ऊपर करो, बोलो मोहब्बत करते थे, करते, और जब तक जान में जान रहेगी मुस्तफा से मोहब्बत करते रहेंगे। साथ में बोलो हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी नहीं। तो अब मैं एक बात पर आ रहा हूं, हमारे नबी हमसे एक चीज मांग रहे, बोलो दे दोगे इंशाअल्लाह? ये हमारी तीसरी बात होगी, बोलो दोगे ना इंशाअल्लाह? और ये नहीं देने की वजह से आज हम पर हालात आ रहे। आज मगरिब बाद भी मैंने वही बात कही और वही बात को दिल में लेके चल रहा हूं। लेकिन मेरे प्यारों, आज इरादा करो, पक्का इरादा करो, पक्का इरादा करो कि आज करेंगे इंशाअल्लाह। सिर्फ मैं आपको एक बात बताऊंगा, ये आखिरी बात समझना, लेकिन थोड़ा 10 मिनट लूंगा, चलेगा ना? 10-15 मिनट चलेगा ना आपको? नहीं, आप थक गए तो ना बोलो थक गए, लेकिन जो बात मैं बताऊंगा इंशाअल्लाह मांगरोल वाले आप याद रखोगे। हमारे नबी मेराज पर गए, बोलो गए थे, किससे मुलाकात हुई? नहीं बोलो ना, किससे मुलाकात हुई? अल्लाह ने कितनी नमाजें दी? नहीं साथ में बोलो, अल्लाह ने कितनी नमाजें दी? 50। वो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कम करे, कम करे, कम करे, कम करे। तो 50 से 45, 45 से 40, 40 से 35, 35 से 30, 30 से 25, 25 से 20 और 20 से 15, 15 से 10 और 10 से 5। चलो 5 हो गई ना? अब सुनना, हम पढ़ेंगे, नमाज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। जो मैं बात कर रहा हूं ना उसके बाद सब पढ़ेंगे नमाज इंशाअल्लाह। बोलो पढ़ेंगे ना इंशाअल्लाह? हाँ, ये आखिरी बात समझ लो। मैंने 4 बातें करने कहा था, लेकिन बस 3 बातें करूंगा। पहली बात बोलो ला इलाहा, दूसरी बात मुस्तफा का दामन, और तीसरी बात पूरा मजमा पक्के दिल के साथ 5 वक्त की नमाज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। आपको मालूम है हमारे नबी जब मेहराज से आए, फरमाया अल्लाह कितनी नमाजें दी? 5। फिर हमारे नबी साथ में फरमाया अल्लाह ये 5 नमाजों का अजर क्या होगा? अल्लाह मेरी उम्मत फजर की नमाज पढ़ेगी, उसे क्या मिलेगा? भाई हम सब फजर की नमाज पढ़ेंगे, बोलो इंशाअल्लाह, हमको क्या मिलेगा? सुनना, अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हजरत आदम से एक गलती हुई, बोलो मिस्टेक हुई थी ना? अरे हाँ बोलो ना, हुई थी ना? वो दाना खा लिया था, अल्लाह ने मना किया था, फिर भी वो दाना खा लिया, जिसको अल्लाह ने कलाम पाक में फरमाया वला तक़रबा हादिहि शजरत फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम से फरमाया था ये दरख्त के करीब मत होना, इसका दाना मत खाना, लेकिन हजरत आदम ने बोलो वो दाना। उसके बाद अल्लाह नाराज हुए। आपको मालूम है फबका आदमु सलासमिअति सिनीन, किताबों में लिखा हजरत आदम 300 साल तक रोए हैं। कितने साल तक? एक गलती हो गई, दाना खा लिए, अल्लाह के सामने 300 साल रोए। अब अल्लाह क्या फरमाते सुनना, सब बोल दो सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मेरे मुस्तफा, मेरे मुजतबा, मेरे मुर्तजा, मेरे नबी हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक गलती हो गई, 300 साल तक रोए। अल्लाह ने फरमाया ये नमाजों में मैंने इतना बड़ा सवाब रखा कि तेरा उम्मती फजर पढ़ेगा, कलमे वाला मर्द, कलमे वाली औरत फजर पढ़ेगी। हजरत आदम को 300
300 साल रोने पर जो सवाब अता किया, रोजाना फजर की नमाज में तुम्हारे उम्मती को वो सवाब अता करूंगा। रोज फजर पढ़ो, 300 साल रोने का सवाब मिलेगा। बताओ कोई छोड़ सकता है? आगे चलो, फजर के बाद कौन सी नमाज आती है? आप सबको मालूम होगा, मांगरोल वालों, हजरत इब्राहिम अपने बेटे को लेकर गए थे। कौन बेटा? इस्माइल। इस्माइल। कितनी उम्र थी? 7 साल। और गले पे छुरी चलाने का इरादा किया कि नहीं किया? इरादा किया, बिल्कुल पक्का इरादा कर लिया। और जी नहीं चाहता था, क्योंकि हजरत इब्राहिम अब्बा है, बेटे इस्माइल है, और बेटे इस्माइल की कोई गलती नहीं, कोई गुनाह नहीं। लेकिन अल्लाह का हुक्म है, बेटे के गले पे छुरी चलाओ, बेटे के गले पे छुरी चलाओ, बेटे के गले पे छुरी चलाओ। हजरत इब्राहिम छुरी चलाए। वो अलग बात है कि अल्लाह हजरत इस्माइल को हटाए और जन्नत का जानवर आ गया। और अल्लाह ने फरमाया, इन्ना हाज़ा लहुल बलाउल मुबीन व फदैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम। अल्लाह ताला फरमाते, मेरे नबी हजरत इब्राहिम ने अपने बेटे के गले पर जो छुरी चलाकर कुर्बानी का पैगाम दिया, आपका उम्मती जोहर की नमाज पढ़ेगा, जो हजरत इब्राहिम को सवाब मिला वो आपकी उम्मत को अता कर दूंगा। तो फजर में हजरत आदम के रोने का सवाब, जोहर पढ़ो तो हजरत इब्राहिम की कुर्बानी का सवाब। अच्छा, उसके बाद कौन सी नमाज आती है? असर। आपको मालूम है एक नबी गुजरे, हजरत उज़ैर। बोलो कौन? उन्होंने एक सवाल किया था कि अल्लाह ये सब मर जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, अल्लाह फिर आप जिंदा कैसे करेंगे? अल्लाह आप जिंदा कैसे करेंगे? सब मर जाएंगे, सड़ जाएंगे, गल जाएंगे, हड्डी हो जाएंगे, बोसीदा हो जाएंगे, अल्लाह आप सबको जिंदा कैसे करेंगे? अल्लाह ने उन्हीं को मौत दे दी। किनको? हजरत उज़ैर को। 100 साल तक मौत दी। 100 साल के बाद अल्लाह ने फिर जगाया। अल्लाह ने फिर जगाया। और जब वो जागे हैं और अल्लाह ने पूछा, 100 साल हो गए, 100 साल हो गए, 100 साल के बाद तुमको हमने फिर से जगाया है। तो उन्होंने कहा था मुझे भूख लगी है। तो अल्लाह ने कहा खा लो जो खाना लेकर आए हो, खा लो जो पानी लेकर आए हो, पी लो। कहा अल्लाह 100 साल में तो बिगड़ गया होगा। अल्लाह ने फरमाया, मेरे नबी उज़ैर, जिस अल्लाह ने तुमको सलामत रखा, उसने तुम्हारे खाने पीने को भी सलामत रखा। बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह ने फरमाया, क़ाल बल लबिस्त मिअत आम फन्ज़ुर इला तामिका व शराबिका लम यतसन्ना। हज़रत उज़ैर ने कहा, अल्लाह मेरा ईमान बढ़ गया, मेरा ईमान मजबूत हो गया। अल्लाह ने फरमाया, मेरे मुस्तफा तेरी उम्मत असर पड़ेगी। हजरत उज़ैर को जो मजबूत ईमान अता किया, तेरी उम्मत में जो असर पड़ेगा, मरने से पहले उसको भी वो मजबूत ईमान अता कर दूंगा। तो फजर में हजरत आदम के रोने का सवाब, जोहर में हजरत इब्राहिम की कुर्बानी का सवाब, असर में हजरत उज़ैर के मजबूत ईमान का सवाब। अब कौन सी नमाज आई? मगरिब। एक नबी गुजरे, हजरत अय्यूब। बोलो क्या नाम? हजरत अय्यूब। उनसे एक छोटी सी गलती हो गई, बहुत रोए, बहुत रोए, इतना रोए, इतना रोए, इतना रोए कि अल्लाह तबारक व तआला ने पूरे रुकू में जिक्र फरमाया, वज़कुर अब्दना अय्यूब। और एक जगह पर अल्लाह ने उसी रुकू में फरमाया, निअमल अब्द इन्नहु अव्वाब। अल्लाह ने फरमाया, मेरे अय्यूब बहुत रोने वाले, बहुत रोने वाले। अल्लाह ने मेराज के बाद फरमाया, मेरे नबी आपका जो उम्मती मगरिब पढ़ेगा, हजरत अय्यूब को जो रोने पर मर्तबा अता किया, मगरिब की नमाज में मैं वो मर्तबा तेरी उम्मत को अता करूंगा। अब कौन सी नमाज रह गई? तो हमारे नबी ने पूछा, अल्लाह फजर में हजरत आदम वाला सवाब, जोहर में हजरत इब्राहिम वाला सवाब, असर में हजरत उज़ैर वाला सवाब, मगरिब में हजरत अय्यूब वाला सवाब, अल्लाह ईशा में? अल्लाह ने फरमाया, ईशा मैंने किसी नबी पर फर्ज नहीं किया। बोलो, ईशा मैंने किसी नबी पर फर्ज नहीं किया, लेकिन मेरे नबी आपके लिए खुसूसियत, आपकी स्पेशलिटी ईशा की नमाज। और ए मेरे नबी, आप ईशा पढ़ोगे, आपकी उम्मत पढ़ेगी। कमा अल्लाह ने फरमाया, मेराज के बाद मेरे नबी जब आप जन्नत में जाओगे, ईशा पढ़ने वाले उम्मतियों को साथ में लेकर चले जाओगे। तो सारी नमाजों में कोई ना कोई नबी मिले, ईशा में डायरेक्ट हमारे आका मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिले। और यही मगरिब ईशा में गड़बड़ होती ना, आईपीएल, भाई आईपीएल आता है ना, क्रिकेट आता है ना, और कैसा आता मौलाना इब्राहिम, मैं तो हैरान हो गया। मालूम नहीं मांगरोल में शौक है कि नहीं, हमारे वहां गुजरात में तो ऐसा अजीब। वो एक बोलता है मैं चेन्नई, और दूसरा कहता है मैं मुंबई। मैंने कहा तेरा बाप पैदा हुआ था मुंबई में कि तेरा दादा पैदा हुआ था चेन्नई में?
میں نے کہا تو جو چنئی کرتا, ممبئی کرتا, ان کو بلا مانگرول میں, ایک فون کر کے بول میں بہت چاہتا ہوں, آجا. آئیں گے؟ مانگرول آئے گا؟ نہیں آئے گا. بلکہ آپ اگر ان کے پاس جاؤ گے تو وہ چہرے پہ تھوکنے کو بھی تیار نہیں ہوگا. جو چہرے پہ تھوکنے کو تیار نہیں, اس کے لیے مغرب عشاء قربان کر دی. ہم سے بڑا بیوقوف کون ہوگا؟ اور مغرب اور عشاء جو ہمارے نبی نے اتنی بڑی بشارتیں دی, تو چلو یہ بشارت سننے کے بعد آج پورا مجمع کہے گا ہم 5 وقت کی نماز پڑھیں گے. بولو پڑھیں گے انشاءاللہ. اب پورا مجمع ہاتھ اوپر کر کے بولے, پہلی بات لا الہ, دوسری بات مصطفیٰ کا دامن, نہیں کرے گے. تیسری بات نماز کی پابندی, اور ایک بات بولو, موبائل کا کیا کرو گے؟ فارمیٹ بدلو گے نا انشاءاللہ؟ میں نے بولو نا جنت میں جائیں گے نا انشاءاللہ. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. دوستو بیان کیسا لگا کمنٹ میں ضرور بتانا, اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا. اللہ ہم سب کو اس بیان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو دوستو پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جب تک اپنا خیال رکھیے, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.